خبر شامل کرتے ہیں کندیا سے۔ کندیا میں صارفین بجلی کے مسائل شکایات کے ازالہ کے لیے سرکل آفیسر وابڈا ایس ای جام گل محمد زید نے کندیا فیسکیو آفس کھلی کچہری میں لوگوں کی شکایات سنی۔ تفصیلات جانتے ہیں ملک غلام حر باجوہ کی اس رپورٹ میں۔ جی، سرکل آفیسر محکمہ وابڈا ایس ای جام گل محمد زید نے آج کنیا شہر کے صارفین بجلی کی شکایات کے ازالہ کے سلسلہ میں کنیا فیسکو آفس کھلی کچہری میں صارفین بجلی کی شکایات سنی اور انہیں فوری حل کرنے کے احکام صادر فرمائے۔ اس موقع پر ایکسیان اصغر علی خان قزلباج، ایس ڈی او کندیا انجینئر نجم الحسن اور دیگر عملہ بھی موجود تھا۔ اس کھلی کچہری میں لوگوں نے ٹرانسفارمر، اوور لیڈنگ، وابڈا اہلکاروں کا بجلی بل گھر گھر تقسیم نہ کرنے، گھروں کے اندر بجلی کی پول نصب ہونے، تاریں گھروں کے سین سے گزرنے اور منظور شدہ نئی ایل ٹی پروپوزل کے بجلی کی پول گلیوں محلوں میں نصب نہ ہونے، میٹر بجلی بر وقت نہ لگنے، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی بلوں میں ہزاروں کے اضافوں کے ساتھ بل شہریوں کو بھیجنے کی شکایات اور مسائل بیان کیے گئے۔ سرکل آفیسر وابڈا میاں والی ایس سی جام گل محمد نے ایل ٹی پروپوزل پر فوری کام کرنے کے احکامات کے علاوہ باقی تمام شکایات اور مسائل کے فوری حل کے احکامات دیے۔ اس کے علاوہ وابڈا عملہ کو سائلین کے ساتھ بہتر رویہ اختیار کرنے کی بھی تلقین کی، جبکہ وابڈا آفس کنڈیا کی طرف سے عملہ کی کمی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ اتنے بڑے ایریا کے لیے وابڈا آفس کندیا میں فیلڈ ورک کے لیے مزید عملہ درکار ہے۔ جی